ایک کافر ہے عتبہ بن ابی وقاص، اس نے ایک طرف سے ہو کر پتھر اٹھایا اور آپ کو مارا زور سے، صحابہ کی نظریں تھی تلواروں پر، نیزوں پر، تیروں پر، وہ پتھر نظروں سے نکل گیا، لہذا وہ ان کے اندر کو چیرتا ہوا جا کر میرے نبی کے منہ پر یہاں لڑو، اور آپ سیدھا پیچھے ایسے گئے، پیچھے یوں، پیچھے کھڈا تھا وہ یہاں گردن میں لگا کنارہ تھا، بے ہوش ہو گئے، دانت بھی ٹوٹ گئے، چہرہ بھی خون و خون ہو گیا، اب بے ہوش ہو کے یوں گر گئے، صحابہ نے سمجھا آپ شہید ہو گئے، تو سب نے زار و قطار رونا شروع کر دیا، تھوڑی دیر کے بعد آپ کو ہوش آیا تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ اب تو ان کے لیے بد دعا فرما دے، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی برلانے والا، غریبوں کا والی، یتیموں کا مولا، تو اب تو حق تھا کہ آپ بد دعا کرتے، یہ سامنے امت نہیں ہے، قاتل کھڑے ہیں کافر، آپ نے ہاتھ اٹھائے، صحابہ سمجھے کہ ہوں ناندے بیڑے بٹ گئے، اللہم اغفر لقومی فإنهم لا يعلمون، اللہ میری قوم کو معاف کر، انہیں میرا پتہ کوئی نہیں ہے، دیکھو میرے بھائیو، جس نے کافروں کے ساتھ یہ ہمدردی کے قتل کرنے والوں کے لیے دعا مانگی تو مسلمان ہو کر ایک دوسرے کو سلام کرنا چھوڑ چکے، ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں پڑھنا چھوڑ چکے، ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگا کے بیٹھے ہوئے، مجھے بتاؤ تم میرے نبی کے ساتھ کیا کر رہے، وہ تمہیں فرقوں میں بانٹ کر گئے تھے یا امت بنا کر گئے تھے، کیوں اس نادان کھیل میں اپنی زندگی برباد کرتے ہو، کیوں نہیں مسلمان بن کے رہتے ہو، اس امت میں اختلاف شروع سے ہے، ہمیشہ رہے گا، یہاں تک نہ جاؤ کہ ایک دوسرے پر کفر کے فتوے، جنت میں کون جائے گا، سنیوں نے کہا وہابی کافر، وہابیوں نے کہا سنی کافر، بریلیوں نے کہا دیوبندی کافر، دیوبندیوں نے کہا بریلوی کافر، شیعہ نے کہا سنی کافر، سنی نے کہا شیعہ کافر، جنت میں کون جائے گا، کچھ تو بھائیو میرے نبی کی محنت کی قدر کرو، میرے نبی تو غیروں کو اپنا بنانے آئے تھے، ہم نے اپنوں کو غیر بنایا تھا، جو نفرت کی آگ وہاں بھڑک رہی ہے یہاں مت بھڑکاؤ، جاؤ میرے دیش میں دیکھو کتنے سر کٹ چکے، کتنے سہاگ اجڑ گئے، کتنی مائیں بے آسرا ہو گئیں، کتنی جوان بیٹیوں کی مانگ ویران ہو گئی، کیا اسی کا نام اسلام ہے، اسی کا نام عشق رسول ہے، اسی وہ دین، ایک دوسرے کی مسجدوں میں نہیں جاتے ہو، ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں نہیں پڑھتے ہو، جنت کے ٹھیکیدار بن گئے ہو، میرے نبی تو عبداللہ بن ابئی کا جنازہ پڑھانے کھڑے ہو گئے تھے، جس کا کفر ابو جہل سے بھی بڑا ہے، ابو جہل اوپر کی دوزخ میں ہے، عبداللہ بن ابئی سب سے نیچے کی دوزخ میں ہے، ان کے بیٹے آئے یا رسول اللہ میرا باپ مر گیا، اپنا کرتا دے دیں گے میں اس کو کفن دے دوں، ہم نے کہا لے لو، کرتا اتار کے دے دیا، اب کہتے بدبخت منافق دفع ہو جا، کہ یا رسول اللہ آپ جنازہ پڑھائیں گے، کہاں پڑھاؤں، باقی منافقوں کا تو کسی کو پتا نہیں تھا سوائے اللہ کے نبی کے، لیکن عبداللہ بن ابئی کا منافق ہونا تو سب کو معلوم تھا، آپ جنازے کے لیے عمر سامنے آ گئے، یا رسول اللہ یہ کون ہے، تو مجھے پتا ہے کون ہے، تو آپ اس کا جنازہ کیوں پڑھا، کہ شاید اللہ معاف کر، کہ عمر پیچھے ہٹ جا، مجھے پتا ہے یہ کون، میرے اللہ نے کہا ہے تو ان کے لیے دعا کر یا نہ کر میں معاف نہیں کروں گا، میں کرتا ہوں شاید اللہ معاف کر دے، پھر فرمایا کہ میرے اللہ نے کہا اگر تو 70 دفعہ بھی ان کے لیے دعا کر تو میں معاف نہیں کروں گا، اگر میرا اللہ کہتا
اے میرے محبوب اگر آپ 70 دفعہ اس کے لیے دعا کریں گے تو میں معاف کر دوں گا، تو میں اس کمبخت کا 70 دفعہ جنازہ پڑھا دیتا ہوں. مجھے بتاؤ تم کہاں سے یہ دین لے کر آئے ہو جس میں تم فرقوں میں بٹ گئے ہو، نفرتوں کی آگ تمہیں لگا دی ہے، یہ کہاں سے اسلام آیا ہے؟ میں تمہیں اللہ اس کے رسول کا واسطہ دیتا ہوں، امت بن کے رہو، مسلم بن کے رہو، کوئی گنجائش نہیں. اپنے اپنے عقیدے پر پکے رہو، دوسرے کے لیے گنجائش رکھو. کیوں اس کے اندر ظلم و ستم ڈھائے ہوئے ہیں؟ میں نیا نیا تبلیغ میں گیا، کالج سے نکلا، ہماری جماعت ایک گاؤں میں گئی، ایک مسجد میں، تو امام صاحب آئے، ہمیں ماں بہن کی گالیاں دی اور ہمارے بستر اٹھا کے باہر مسجد دھوو کتے اندر واڑا ہے. میں حیران پریشان، میں تو کوئی نہیں جانتا تھا کہ مذہب کیا ہوتا ہے، فرقے کیا ہوتا ہے. میں تو کالج میں گانے والا تھا، ناچنے والا تھا، جنید جمشید کی طرح. مجھے تو دین کا پتہ تبلیغ سے پتہ چلا. میں حیران پریشان کہ یہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ گستاخ رسول ہیں، مسجد دھو دو باہر کھڑے ہو، یہ مسجد میں کھڑے ہو کر ماں کی گالی دے رہے ہیں، بہن کی گالی دے رہے ہیں. تو پھر معیار دین کیا ہے؟ اتنی نفرت؟ اس قدر دوریاں؟ اگر ہم کافر تھے تو ہمیں گلے سے لگاتے ہمارے نبی کی طرح، ہمیں کھانے کھلاتے، ہمیں پانی پلاتے، پھر ہمیں بات سمجھاتے، لیکن ماں بہن کی گالیاں مسجد میں کھڑے ہو کر، امام مسجد. ہم پنجاب کے زمیندار ہیں، گالی دینا ہماری سرشت میں ہے، لیکن مسجد میں کانپ جاتے تھے کہ کسی کو الو کا پٹھا بھی کہہ دے. ہمارے بزرگ بڑے بھی بہت گالیاں نکالتے تھے، لیکن مسجد میں کسی کو ضرورت نہیں ہوتی تھی. میرے والد مرحوم خود بہت غصے والے بڑے سردار آدمی تھے، تو تھوڑی تھوڑی بات پہ مار پٹائی گالیاں، لیکن میں نے نہیں اپنے باپ کو مسجد میں سنا غصے میں بھی کسی کو گالی دیتے ہوئے. ماں بہن کی گالیاں نکال. استاد یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ گستاخ رسول ہیں، ہم یہ کافر ہیں، ان کو نکال دو، کتے آ گئے، مسجد دھو دو. میرے نبی کے دور میں تو کافر آ کے مسجد میں رہتے تھے. میرے بھائیو، اس جو میں عرض کر رہا ہوں، میں اپنا دکھڑا بیان کر رہا ہوں، اس کی سنگینی کو سمجھو. یہ پاؤنڈ ڈالر نہیں بچائیں گے جب ہم آپس میں ٹوٹ جائیں گے. میں اللہ نے مجھے دنیا میں پھرنے کا موقع دیا، بار بار دیا، اسی تبلیغ کے سلسلے میں سب سے زیادہ میں اسپین میں جا کے دکھی ہوا. اور میرا دکھ یہ نہیں تھا کہ ہماری یہاں 800 سال حکومت تھی اور ختم ہو گئی، میرا دکھ یہ تھا، میں اس پہ رویا مسجد قرطبہ میں، کہ جس وجہ سے اسپین تباہ ہوا وہ ساری وجہ میرے دیش پاکستان میں موجود ہے اس وقت. اور ہوش نہیں ہے کسی کو مذہب پر لڑائی، سیاست پر لڑائی، دین پر نفرت، سیاست پر نفرت، قوم پہ نفرت، صوبے پہ نفرت، پیشے پہ نفرت، نفرت نفرت نفرت. میرے نبی نے پوچھا اسلام کا سب سے مضبوط عمل کیا ہے؟ صحابہ نے کہا نماز، ہم نے کہا نہیں. صحابہ نے کہا جہاد، ہم نے کہا نہیں. صحابہ نے کہا روزہ، ہم نے کہا نہیں. صحابہ نے کہا حج، ہم نے کہا نہیں. کہ یا رسول اللہ پھر آپ بتائیں. فرمایا دین کا سب سے مضبوط عمل محبت ہے، محبت ہے، محبت ہے.